हैं जी। तो अभी आप पहुंचे हैं जी उकाड़ा में। तो सफ़र आप खुद चेक कर लेते हैं, माशाल्लाह काफ़ी सफ़र हो जाता है। तो आज मैंने कहा जी चलें अपने रूटीन पे चलते हैं जी। बाकी मैंने जी एक दो चीज़ें ली है गुजरात से, तो वो भी अपने बहन भाइयों को दिखा देते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं जी आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप सबकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक हैं। हमारी दुआ है हमेशा आप भी जहाँ रहें खुश रहें, अपनी फैमिलियों के साथ अपने घरों में हंसते मुस्कुराते रहिए। जो हमारे बहन भाई देश परदेश में हैं, अल्लाह पाक सबकी परेशानियाँ मुश्किलात आसान करें। इस नेक दुआ के साथ आज का व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो अभी जी माशाल्लाह जी तकरीबन 7 बज चुके हैं जी। तो बच्चे जो है ना स्कूल चले गए हैं। तो आज ही हमारा जो है ना आखिरी नाश्ता है जी मेरी शाम वालों के पास। तो नाश्ता रेडी है जी। तो हमारी जो है ना पैकिंग शैकिंग हमने सारी कर ली है जी। तो आज हम जा रहे हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह जी अपने घर। मेहमान तो मेहमान होते हैं जी, चाहे जितने दिन मर्जी रुक लें, लेकिन आखिर जाना घर ही होता है। तो इसलिए जो है ना फिर अभी बच्चे भी बच्चे भी माशाल्लाह जी जितने दिन गुजर गए हैं खुशी से गुजरे हैं जी। तो बाकी जी पूरी गुजरात वालों का जी बहुत बहुत जी थैंक यू। तो सब ने इतना प्यार दिया है जी। तो बाकी अभी चलते हैं जी नाश्ते पे। उसको क्या हम आए थे शाम और उसकी मुबारक देने, लेकिन यह है कि टाइम नहीं मिला। काफ़ी बहन भाई चाहत करके आए थे मिलने। फिर जो है ना जो बहन भाई इतने प्यार और चाहत से आता है तो साफ ज़ाहिर है उसको टाइम देना चाहिए। तो इसलिए जो है ना हम नहीं जा पाए। फिर शाम का खाना हमारी सिस्टर समीना के घर था, तो उधर चले गए। तो अभी जो है ना हमने कहा जी नाश्ता करते हैं, नाश्ते के बाद चलते हैं जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी नाश्ता हमने कर लिया है जी। तो अभी हमारी बहन बना रही है जी चाय, तो चाय भी पीते हैं, फिर इनसे जो है ना इजाज़त भी लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मैं ठीक हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि जितने भी मेरे बहन भाई मुझे देख रहे हैं आप सब भी खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आमीन। तो हमारे मेहमानों ने जी बिल्कुल सारी तैयारियां कर ली हैं और नाश्ता भी कर लिया है। तो मेरी बहन अभी मेरे पास आई है तो कह रही है कि अपने बहन भाइयों से जी सलाम दुआ हो जाए। मैंने कहा क्यों नहीं, कि मैं इधर मसरूफ़ थी क्योंकि नाश्ता बना रही थी। तो कुछ नाश्ता बाज़ार से मंगवाया है और भाई गाड़ी वाले भी साथ में आए हैं बहन को लेने। तो अभी चाय जो है बन चुकी है, तो चाय मैं कप में डालने लगी हूँ। तो जो आता है मेहमान वो अल्लाह की रहमत होता है, तो चला जाता है। तो अभी जी नहीं था चाह रहा कि जाए, लेकिन क्या करे, घर की इतनी मजबूरियाँ होती हैं, फिर इंसान का गुजारा ही नहीं हो सकता। तो जाहिर सी बात है जिस जगह कहीं जाना पड़े तो इंसान बड़ी मजबूर हो के ना कहीं जाता है। तो घर के काम काज ही ऐसे हैं कि इंसान को उनसे जान ही नहीं छूटती तो बस बड़ी मुश्किल से टाइम निकालना पड़ता है। और आज 2 दिन हो गए हैं, तो अल्लाह का शुक्र है हमारे घर में काफ़ी रौनकें लगी हुई थी। तो अब जो है नीना अमन सोनिया स्कूल चले गए हैं। तो वो भी आंटी से मिलते हुए रो रही थी कि आंटी तो आप एक दिन रुक जाते। आंटी कहते हैं नहीं जाना तो है ना, फिर घर से भी काले आ तो रही है अभी तो जो है ना मैं भाई से और बाजी से इस बात की ना रिक्वेस्ट करके जा रही हूँ कि आपने ना बच्चों को जब गर्मियों की छुट्टियां होंगी ना तो आपने बच्चों को ज़रूर लेके आना है। जी बच्चों का तो जी चाहता है जो साथ ही चले मेरे जी या बच्चों का तो जी चाहता है जाएं, लेकिन बच्चों को जब छुट्टियां होगी फिर भी दरस में से छुट्टी भी नहीं मिलती। तो ट्यूशन से भी जाहिर सी बात है ट्यूशन भी पढ़ना होता है। तो फिर आपको पता है ना इस वक्त हमारे जो हालात है ना वो बहुत टफ जा रहे हैं। तो जिसकी वजह से अभी हमारे घर का भी काम काफ़ी ज़्यादा रहता है। आपको पता है इंसान की घर बनाते बनाते सारी ज़िंदगी गुजर जाती है, फिर भी किसी बहन भाई से ना घर बना है और ना ही घर बन सकता है और ना ही जी काम काज जो है इनसे जान छूट सकती है। जाहिर है जी ज़िंदगी है तो इसी तरह चलती रही है, इसी तरह चलेगी। तो जो साइदा बहन छुट्टियों की बात कर रहे हैं ना, तो इस दफ़ा बस हमारी यही कोशिश है कि चले इस दफ़ा कहीं जाना। तो कुछ नज़र नहीं आ रहा कि इस दफ़ा कहीं जा सके, बच्चों को छुट्टियां होगी क्योंकि हालात जो हैं वो आपके सामने हैं। आपका भाई भी ठीक नहीं है, जाहिर सी बात है, फिर उनकी मेडिसिन उनके सारा
کھانا پینا سارا صحیح بات ہے بھائی جو ہے نا ایک ہی کرنے والے ہیں تو آپ کو پتہ ہے ایک ہی جگہ سے اتنا کچھ لگنا یا کرنا بندے کے لیے مشکل ہوتا ہے. تقسیم کرنا ہوتا ہے. یہ کرایہ بل یہ مہینے کا پتہ ہی نہیں چلتا. جی بالکل. پھر مہینہ سٹارٹ ہو جاتا ہے جی. تو یقین کریں نا ہماری تو یہ کوشش ہی چلے. جیسے بھی کافی بہن بھائی کمنٹ کرتے تھے تو پوچھتے تھے گھر کا کام کیوں نہیں دکھاتے, گھر کی ویڈیو شام ہو اس کی ویڈیو دکھائیں. جی. تو پھر ہم نے اپنے بہن بھائیوں سے پیسے ادھار لیے تو جو دوسرا لینٹر جو ڈلا ہم نے کہا چلے ہمارے بہن بھائی چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر جلدی جلدی بن جائے تو ہم تو بہت کوشش سے چلیں. وہ اب لینٹر جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے تو آگے پھر یہ دار واپس الٹا کے بھائی جان بھی یہی کہہ رہے تھے, کہتے ہیں کہ سائدہ باجی ادھار جو لیا ہے نا میں نے لوگوں سے کافی قرضہ اٹھایا ہے لیکن یہ ہے کہ میں نے کہا تھوڑا تھوڑا کر کے نا اتار دوں گا. وہ سائدہ بہن اس لیے لیا تھا میری بہن روزانہ ہی سیمنٹ سریا اس کا ریٹ روزانہ ہی بڑھ جاتا تھا. جی بالکل. وہ سریے والا بھائی جو ہے ہمارے ولیج کا ہی وہ کہتا ہے بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے تو میرا بھائی روزانہ اس کا ریٹ دن بہ دن بڑھ رہا ہے تو آپ ایسا کریں. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ادھار پیسے لے لیں. جی. تو یہ کام ختم کر دے کیونکہ ادھار پیسے تو اتنے واپس لوٹائیں گے نا. جی. جتنے لیں گے. جی بالکل. تو جو سیمنٹ سریا ان کا ریٹ روزانہ بڑھ جائے گا تو وہ زیادہ پھر آپ کو پیسے دینے پڑیں. جی تو ماشاءاللہ جگہ بھی اتنی پیاری اور اتنی بڑی جگہ بنوائی ہے کہ ایک آدھا کمرہ نہیں ہے. یہ بھائی کا ایک خواب تھا تو اللہ نے پورا کیا ہے. ہماری کوشش ہے اللہ پاک ہمارے بھائی کو کامیابی دے, عزت دے. ابھی بھائی پریشان ہے کیونکہ بھائی کی صحت ٹھیک نہیں ہے. صحت ٹھیک نہیں ہے اس وقت. ہمیں صرف سفیان کی پڑی ہے, ان کی پاسے توجہ ہے ساری. جی بالکل. کچھ کام کرنے کو جی نہیں چاہتا, بس کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. اور بھی جتنے میرے فیملی میں سے مجھے دیکھ رہے ہیں ان میں سے بھی جو کوئی بیمار ہے اللہ تعالیٰ ان سب کو شفا دے. آمین آمین ثم آمین. تو میری تو بہت ساری دعائیں ہماری آپ ہی سب فیملی ہیں. جی بالکل. سائدہ بہن کی فیملی ہے یا میری فیملی میں سے کوئی مجھے دیکھ رہا ہے یقین کرے ہم آپ کے ساتھ بہت خوش ہیں. جو بھی وقت گزرا ہے نا تو ایسے ہی لگتا ہے کہ اتنی جلدی مجھے یہ آج 3 دن ہوئے مجھے پتہ چلا کہ ہمارے چینل کو نا اتنے سال ہوئے ہیں. تو میں نے سفیان کو سچی بات ہے اتنے سال گزر گئے تو بڑا اچھا وقت گزرا ہے. تو جو اچھا وقت گزرتا ہے نا وہ ہمیشہ یاد رہتا ہے. تو میری بہن نے سوچا تو گھر کا تھا. جی. لیکن کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے نا بہتر کرتا ہے. اللہ کی ہر کام میں بہتری ہوتی ہے. جی بالکل. کیونکہ شکر ہے اس کی ذات پاک کا جیسے وہ اللہ تعالیٰ بہتر سمجھتا ہے وہی ہمارا رب ہے. کہتے ہیں دنیا میں ایک ماں ہوتی ہے تو ہمارا اللہ ہم سے 70 ماں سے بڑھ کے پیار کرتا ہے. جی بالکل. میرے اللہ تعالیٰ نے مجھے میری سوچ سے زیادہ رزق دیا ہے. اور میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی کہ میرے بہن بھائی میرے جو بھی میرے بہن بھائی مجھے اس وقت دیکھ رہے ہیں تو انہوں نے میرے ساتھ بہت سپورٹ کی ہے. تو میرے دکھ درد میں بھی میرا ساتھ دیا. تو میں ان سب بہن بھائیوں کا دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. تو میری دعاؤں میں بھی آپ ہمیشہ شامل رہیں گے. انشاءاللہ آپ جہاں جہاں بھی رہیں خوش رہیں. آمین آمین آمین. جزاک اللہ. تو اچھا جی ابھی چائے پیتے ہیں تو ٹائم بہت کم ہے, تقریباً شام تک ہی گھر جا کے پہنچے گے. ابھی 8 ساڑھے 8 کا ٹائم ہو رہا ہے جی. تیاری کرتے اور ناشتہ کرتے. میری بہن خیر خیریت سے اپنے گھر جائیں, جس طرح ہنستے مسکراتے آئے ہیں اسی طرح جائیں. الحمدللہ جی ابھی جانے لگے ہیں جی. تو بھائی جی ہے نا سامنے ہے جی, تو باجی بھی ہے جی. تو باجی اجازت لیں گے ان سے تو پھر انشاءاللہ چلتے ہیں جی اپنے سفر پہ. تو سب بہن بھائیوں نے جی دعا کرنی ہے. تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو جو ہے نا اپنے گھر کی آپ کو دکھائیں گے جی. جو ہمارے بہن بھائی نیو آئے ہیں تو ہماری کوشش ہے آپ کو ہمارا چینل اچھا لگے گا. ہماری ویڈیو جو ہے نا ہماری کوشش ہے اچھی اچھی ویڈیو بنائیں, ہمارے بہن بھائیوں کو پسند ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آباد رکھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سب بہن بھائیوں کو. ماشاءاللہ جی بہت بہت شکریہ ان سسٹر کا بھی. چلو آئے ہمارا پتہ لیا اور چلے آئے. تو ہم نے تو کہا چلو کچھ چند دن رہیں آپ یہاں پہ. کہتے ہیں کہ نہیں پیچھے کا ذرا اپنا سسٹم وہ بھی دیکھنا ہے. تو میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں اجازت دے دیتے ہیں. تو صبح صبح ان کی گاڑی نکالنے گیا تو ہوا ہی ٹائم اور اس کو نکال کے پھر مکینک کے پاس لے گیا. وہاں سے ہوا بنوائی اور ہوا بنوا کے پھر خرید لیا بھائی. اچھا جی ٹھیک ہے. مہمان نوازی میں کوئی کمی پیشی آئی ہو تو معذرت کرتے ہیں.
تو آپ خیر خیریت سے جائیں گے. اللہ تعالیٰ تو آپ کو انتظار ہمیشہ رہے گا آپ خوش سب کا. رکھے آباد رکھے. آمین. زندگی ہونی چاہیے. خیریت ہونی چاہیے. اچھا جی جی. تو الحمدللہ جی ہمارا کافی سفر جو ہے نا ہو ہی گیا ہے. تو ابھی جی ہم پہنچے ہیں جی اکاڑا میں. تو یہاں پہ نا 1 کلومیٹر جو ہے نا دور تھے ہم. تو راستے میں نے ایسی گاڑی آواز کرنے لگ گئی ہے. تو بھائی جان کہتے ہیں پتہ نہیں گاڑی کو کچھ ہو گیا ہے. تو میں نے کہا جی اللہ اللہ کرے اتنے سفر پہ جا رہے ہیں تو وقت صاحب بھی پتہ نہیں ساتھ ہے یا نہیں ہے. تو پھر جو ہے نا آگے آئے تو ماشاء اللہ جی یہ شاپ کھلی ہوئی تھی. تو یہاں پہ آ کے نا بھائی نے دکھایا ہے جی گاڑی کو. تو کہتے ہیں گاڑی کا بیلٹ ٹوٹ گیا ہے. تو ابھی جو ہے نا بھائی جان اس کا بیلٹ چینج کر رہے ہیں. تو یہ سامنے جی بورڈ لگا ہوا ہے اکاڑا کا. تو ابھی جی بس دعا کرے آگے کوئی اس طرح کا مسئلہ نہ بنے جی. خیر خیریت سے اللہ پاک گھر لے جائے. تو ابھی جی بھائی جان میں نے اس کا بیلٹ چینج کر رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ کتنا ٹائم لگا ہے. تو انہوں ویسے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھوک لگی ہے کیونکہ صبح ہم جلدی نکلے نا. ہم نے تو ناشتہ کر لیا تھا تو بچے تھے انہوں نے کچھ نہیں کھایا تھا. دیکھ سکتے ہیں کھلاتے بھی ہیں. تو سب سے پہلے مین بات ہے کہ گاڑی کو پہلے صاف کروا لیں کیونکہ ہم نے اس لیے جانا ہے تو اس کی زیادہ پریشانی نہ بنے. الحمدللہ جی رات کو جو ہے نا ہم تقریباً جو ہے نا 9 بجے آ کے گھر پہنچے تھے. تو اس کے بعد جی ریسٹ کیا. تو پھر انشاءاللہ کل جو ہے نا صبح ہوئی تو جیسے کل سارا دن میرا جو ہے نا اس کام میں گزر گیا. یہ میں نے کچن کی ساری شیٹیں دھوئی, سارے برتن لگائے اور بچوں کے جو ہے نا کپڑے دھوئے, روم کی جو ہے نا صفائی کی. تو پھر یہ ہے کہ ایک بندے کی اتنی تھکان تھی تو میں نے کہا جی ابھی یہ کام کر لیتے ہیں نا تو بعد میں انشاءاللہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ نا حاضر ہوں گے جی. تو آج ماشاءاللہ جی سنڈے کا دن ہے. باقی ہمارے بہن بھائی یہ نہ سوچیں کہ سائدہ بہن جو ہے نا اتنے دن ادھر ہی رکی ہے. تو ہم جمعہ رات کو جی گھر آ گئے تھے. تو لیکن یہ ہے کہ ہمارے پاس لوگ 2-3 ایڈوانس تھے تو وہ ہم ڈالتے رہے. تو ایک دن جو ہے نا راستے میں تھا جمعہ رات کو, آپ کو پتہ ہے ہمارا ولاگ نہیں آیا تھا کیونکہ وہ ہم راستے میں تھے, سروس آتی نہیں آتی. تو آج میں نے کہا جی چلیں اپنے روٹین پہ چلتے ہیں جی. باقی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ جو ہوگا نا وہ ہماری روٹین کے ساتھ ہوگا. تو باقی جی سب بہن بھائیوں کا جی شکریہ. تو ہماری ایک سسٹر ہے وہ کمنٹ کر کے پوچھ رہی شاہدہ با جی آپ اپنی یوٹیوب فیملی کو بھول گئی ہیں. تو آپ کہہ رہی ہیں گجرات والے اور ماں جی اور ولیج شام. نہیں جی اس طرح سے نہیں ہوتا. آپ ہی میرے بہن بھائی ہیں, آپ میرا سب کچھ ہے. تو میں آپ کو کیسے بھول سکتی ہوں. آپ سب میرے دل میں ہیں اور دعا میں ہیں. تو انشاءاللہ آپ سب یاد رہیں گے جس طرح سے آپ ساتھ ہیں. تو ویسے جو میری نیو فیملی آئی ہے جی تو ان کو میں بتا رہی ہوں جی یہ ہمارا چھوٹا سا پیارا سا کچن ہے جی. تو امید کروں گی کہ آپ کو اس کی لک بڑی پسند آئے گی جی. تو باقی یہ میرا چھوٹا سا گارڈن ہے. تو کوشش ہے کہ ہر چیز جو ہے نا ایسے پیاری پیاری بناؤں تاکہ ہمارے بہن بھائیوں کو نہ پسند آئے. تو باقی میں نے جی 1-2 چیزیں لی ہیں گجرات سے تو وہ بھی اپنے بہن بھائیوں کو دکھا دیتے ہیں جی. تو سب سے پہلے جی یہ دیکھیں, آپ کو پتہ ہے کڑھائی جو ہے نا میرے پاس بڑی تھی تو سارا نون سے بنتا تھا ان میں سے آدھا 1 کلو. تو پھر مجھے جو ہے نا اچھا نہیں لگتا تھا. تو پھر میں نے اس طرح کی کڑھائی پوچھی ہے, اس کا اور اس کا جو ہے نا ایک ہی ریٹ تھا. تو میں نے کہا جی چلیں کیوں نہ یہی لے لیتے ہیں. یہ لیا جی. تو اس کے بعد بھی یہ چھوٹا سا فرائی پین لیا, جیسے ٹھنڈا بنا لیتی ہوں یا جیسے کوئی چیز کو تڑکا لگانا ہوتا ہے چنے کو تو اس طرح سے. ایک یہ فرائی پین ہے. اس کے بعد ہے یہ توا, یہ والا. تو باقی جی ماشاءاللہ جی ساری سیٹنگ ہو گئی ہے میری. تو ابھی محمد ویس اور انوا جو ہے نا وہ سوئے ہوئے ہیں.
तो आपको पता है 12-13 घंटे गाड़ी में बैठना इतना आसान नहीं है, इतना लंबा सफ़र था। लेकिन ये है कि बहन भाइयों की चाहत, एक प्यार मोहब्बत होता है जो बंदे को खींच लाता है, बंदा कहाँ से कहाँ तक जो है ना पहुँच सकता है। तो अब 1-2 दिन भी बंदा घर ना हो तो घर की जो है ना देखभाल करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो हम तो तकरीबन हफ्ता बाहर थे, तो उसके बाद जो है ना सारी सफाइयाँ वगैरह की, 1-2 दिन रेस्ट किया है जी। तो उसके बाद आ जाए जी अपनी रूटीन पे। उनका जो है ना वो मैंने बंद कर दिया, तो ठंडी ठंडी हवा चली हुई है जी। ऐशा और उनका जो है ना रेस्ट कर रही हैं। तो इस जो है ना सोमवार को मेरा इरादा है जी उनवा को स्कूल भेजने का। तो बाकी ऐशा कहती है अम्मी मैं साथ लेके जाऊंगी, घंटा 2 बैठेगी फिर मैं इसको ले आऊँगी। तो हमने एक दफ़ा इसका डॉक्टर से भी चेकअप करवाना है। तो मैं कहती हूँ एक दफ़ा चेकअप करवा के तसल्ली कर लेते हैं ना, तो फिर इंशाल्लाह उनवा को भी स्कूल भेजते हैं जी। तो बाकी मेरे पास रहेगा जी मोहम्मद अवैस। मोहम्मद अवैस ने तो वैसे ही बकरियों के साथ जो है ना अपना टाइम गुजारना है। तो अभी ये उठी है तो इनको भी फीडर देते हैं, तो इनको जो है ना अंदर सुला देती हूँ, क्योंकि फिर मैं नाश्ते में लग जाऊँगी तो फिर 4-5 मिनट पे धूप आ जाती है। अच्छा दूध पीना है, अंदर सोना है, अंदर सोना है। मतलब ऐसे कहते हैं भाई ठंडी ठंडी हवा है भाई, 4 पहिया क्यों निकाली है, मैं अंदर सुलाऊँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी अभी झाड़ू दिया है जी, अंदर 4 पाइयाँ डाली है जी। ऐशा को भी अंदर सोई हुई है, तो उन्मा को भी मैंने जी अंदर सुला दिया। उन्मा को अब जो है ना थकान चेक करे, कभी उल्टी तो कभी कलवट लेती है। तो कहती है कि मैं ना बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। तो आज मैं कह रही थी कि उन्मा की जो है ना थोड़ा हल्की सी तेल मालिश करके फिर इसको जो है ना नहलाऊंगी जी। बाकी जो है ना ये हम 2 बिछोनियाँ दे रहे हैं जी। हमारी एक प्यारी सी आंटी है जी बाहर से, तो उन्होंने ले लिया जी अपनी आगे अम्मा जी के लिए। तो आपको पता है जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनको ऐसी चीज़ें अच्छी लगती है। तो वो आंटी जी है ना उनकी ख्वाहिश है कि वो ऐसी चीज़ें जो है ना अपनी माँ जी के पास गिफ्ट भेजें। तो ये हम आंटी को भेज रहे हैं, आंटी आगे भेजेगी अपनी माँ जी को। तो ये देखें जी डिज़ाइन आंटी को भी दिखा देते हैं, आपको भी साथ दिखा देते हैं। तो ये देखें माशाल्लाह स्टार बने हुए हैं जी, इतने प्यारी है। तो बाकी इसके बाद एक ये है, तो ये दोनों जो है ना इंशाल्लाह सोमवार को हमने DCS करवाना है। तो हम पहुंचाएंगे लाहौर। लाहौर से जो है ना फिर कोई बंदा आते जाते ना उस आंटी के पास ले जाएगा। तो ये आपको याद होगा सर्दियों में हमने उस आंटी का काम किया था कुरैशी का, तो वो भी हमारे पार्सल उनके पास पहुंचे हैं। तो अभी ये भी हम उनको ही दे रहे हैं। ये देखिए जी माशाल्लाह। तो बाकी जी काफी दिन हो गए हैं जी, आपको बकरियां भी नहीं दिखाई। तो हमारे जो है ना बहन भाई मिस कर रहे हैं जी। साथ एक और बकरी भी माशाल्लाह हमने ले ली है। तो चलते हैं जी आपको वो भी दिखा देते हैं साथ साथ। तो अच्छा जी ये माशाल्लाह जी हमारे पहले वाली बकरी है। इसका ये छोटा सा प्यारा सा बकरा है जिसने हमारे घर से ही जन्म लिया था, पैदा हुआ था इधर ही। तो बाकी ये बकरी जो है ना माशाल्लाह इसको देखें जी, बड़ी बकरी है जी। इसके आप कान चेक करें, तो ये हमने ली है जी अभी। तो ये साथ उसका बकरा बैठे है जी। तो बकरे जो है ना दोनों एक जैसे हैं। ये बकरा इधर आ जाता है, इसका बकरा उधर जाता है। ये तो फिर भी कुछ नहीं कहती जी। ये अच्छा मोहम्मद मोहम्मद अवैस कहता है वो बकरी जो है ना इस छोटे बकरे को मारा है। तो ये कहता है कि उसको बेच दो, वो मारती है बकरे, क्योंकि बकरे जो है ना सेम है। हाँ ये सोनी है। ये कहता है ये मेरी बकरी, क्योंकि ये बकरा उठाने देती है ना वो उठाने नहीं देती, इसलिए जो है ना ये कहता है वो बकरी ना हो। तो माशाल्लाह जी दोनों बकरियां हमारे पास आ गई थी। जैसा नहीं नहीं हाँ नहीं वो उसकी मम्मा मारती है। नहीं मारती
تو جیسا کہ ہم نے پہلے 2 بکریاں سیل کی تھی، ایک ہم نے لی تھی، ایک ہماری کوئی گنجائش نہیں تھی، ہم نے نہیں لی، تو پھر دوبارہ سے جو ہے نا آنٹی نے ہمیں یہ لا کے دی ہے جی. تو ماشاءاللہ یہ بکرا اس کا ہے، اللہ پاک اس کے نصیب کرے. تو ہماری کوشش ہے ہم ان کی اچھے سے جو ہے ان کو خوراک کھلائیں. ان کے لیے ہم نے کل جو ہے نا تقریباً 15 کلو گندم کا دلیا کروایا ہے. تو ایک ٹائم وہ توڑی میں ڈال کے نا ان کو ڈال دیتے ہیں، ایک ٹائم یہ چارہ ڈال دیتے ہیں، ایک ٹائم جو ہے نا وہ توڑی میں دلیا ڈال کے وہ ڈال دیتے ہیں. تو باقی جی ہمارا ولاگ پورا ہو گیا ہے جی. تو باقی جی آٹا جو ہے نا یہ میں نے گوندھ کے رکھ دیا ہے. تو یہ پیاز اور ٹماٹر سبز مرچیں پڑی ہے، تو اس میں نا ایک آدھا انڈا لے کے نا تو اس کو بنا دیتے ہیں جی. ساتھ میں تھوڑی چائے بھی بنا لیتی ہوں، تو ناشتہ کرتے ہیں. تو اپنے بہن بھائیوں سے اجازت چاہیں گے، ولاگ کا اینڈ کریں گے. تو امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا آج کا ولاگ ضرور پسند آئے گا. ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک شیئر کر دیجیے گا. نیچے پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا. اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی اپنی نیک دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ملتے ہیں جی نیکسٹ ٹائم ایک ایسی پیاری سی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.